बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात। सैयद फरहान अली वारिस और जुगन काज़िम आपको वेलकम करना चाहेंगे नूरे रमज़ान में। हमारे साथ इस वक्त सेट पे हाज़िर हैं कारी नुमान सैफ़ी, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर अली वक़ार कादरी, अस्सलामु अलैकुम। और मुफ्ती डॉक्टर खलीकुर रहमान, अस्सलामु अलैकुम भाई। और अलामा करामत अब्बास हैदरी, अस्सलामु अलैकुम। व्यूअर्स, सिला का मतलब है जोड़ना, सिला रहमी यानी कि खून के रिश्तों को जोड़ना। अल्लाह फरमाते हैं जिन्होंने ज़मीन पर फसाद फैलाया और रिश्तों को तोड़ा उस पे अल्लाह ने लानत फरमाई। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कता ताल्लुक़ करने वाला जन्नत नहीं जाएगा। कितनी इंटरेस्टिंग बात है व्यूअर्स कि हमें हुक्म क्या दिया गया है और क्या दिया जाता है। इस्लाम एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ, हर किस्म की चीज़ पे हमें कंप्लीट गाइडेंस कुरान पाक में मिला है और अपनी ज़िंदगी में वो सारी चीज़ें करके हमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाई। हर तरीके का जब हमारे सामने एग्जाम्पल है तो फिर ऐसा क्यों होता है कि अरबपति का भाई रात को भूखा सोता है, बहन और उसका खानदान फुटपाथ पे है। 10-10 साल भाई ने बहन से, बेटे ने बाप से बात ही नहीं की। आप सोचें कि सिला रहमी का जो लोएस्ट दर्जा है, जो सबसे छोटा सबसे लोएस्ट दर्जा है, वो ये है कि अपने रिश्तेदारों में मतलब सलाम अस्सलामु अलैकुम कह के एक दूसरे को ग्रीट जरूर करना है, कम अज कम। अगर आप साहिब हैसियत नहीं है, अगर आपके पास कुछ नहीं है। मैंने लोगों को देखा है कि अपने घर के बाहर बहुत ज़्यादा बड़ा एहतमाम करेंगे लंगर का, इदारों में जाके पैसे देंगे, एक बहुत बड़ा तमाशा क्रिएट करेंगे लोगों को दिखाने के लिए कि हम कितने अच्छे हैं, लेकिन अपनों के साथ ताल्लुक़ ख़राब है। वही आदमी जो करोड़ों खर्च करता है फलाई कामों पे, वो अपनी बीवी से सीधे मुंह बात नहीं करता। उसके घर एंटर होने पे बच्चे डर के अपने कमरों में भाग जाते हैं कि बाबा घर आ गए, डांट पिटेगी, मार पिटेगी। इस्लाम हमें इसीलिए हर पॉइंट पे, हर स्टेज पे बैलेंस सिखाता है, जिसको हम मयाना रवि कहते हैं। बैलेंस इसीलिए तो इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स, इसीलिए तो जरूरी है कि अगर आपने बाहर अच्छे काम करने हैं तो पहले अपने घर से तो शुरू करो, अपनों का ख्याल तो रखो। माँ बाप, भाई बहन, बीवी, बच्चे, ये जो आपके इनिशियल रिलेटिव्स हैं, नाना नानी, दादा दादी, उसके बाद फिर आपके जो एक्सटर्नल रिलेटिव्स हैं, आपके रिश्तेदारों के पास खाने के लिए नहीं है और आप बाहर डोनेशंस कर रहे हैं, सबसे पहले तो वो हकदार हैं। ये वही वाला एग्जाम्पल है जो फरहान भाई मैं हमेशा दिया करती हूँ कि हम करते ये हैं कि जब हमारे घर मेहमान आते हैं, कोई बाहर का बंदा आता है, तो सबसे महंगी डिशेस निकालते हैं, सबसे जो खूबसूरत और महंगे ग्लास होते हैं वो निकाल के उनको खाना सर्व करते हैं। सबसे अच्छी जो घर में डिशेस बनानी आती हैं वो पकाई जाती हैं। लेकिन डेली अपने घर वालों के साथ जब खाते हैं तो प्लास्टिक के टूटे फूटे बर्तनों में खाते हैं, भांडे बर्तन जो हम कहते हैं पंजाबी में। ऐसा क्यों है? क्या अपने ये नहीं डिजर्व करते कि हम उनको रिस्पेक्ट दें, उनको रिगार्ड दें, उनके साथ मोहब्बत से पेश आएं? अच्छे बर्तन और डिशेस और खाने पीने की चीजें सिर्फ बाहर वालों को दिखाने के लिए है? इस टॉपिक पे, सिला रहमी पे आज हम बात करेंगे व्यूअर्स। फरहान भाई आप क्या कहेंगे? देखिए, मौला अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि चीज़ें इस्तेमाल के लिए होती हैं और लोग प्यार करने के लिए। क्या बात है। बात तब बिगड़ती है कि जब चीज़ों से प्यार हो जाए और लोगों को इस्तेमाल कर लिया जाए। और जैसे कि आपने बात बताई कि अक्सर घर में बच्चे डर के सहम जाते हैं, कोई बीवी से सही मुँह बात नहीं कर रहा, बच्चे सहम के बैठ जाते हैं। तो ये बात जहन में रखिए कि जिनकी आप किफ़ालत कर रहे हैं, जो आपके ज़ेरे निगरानी में है, ज़ेरे किफ़ालत है, अगर आप उनको खौफ में रखेंगे ना तो अल्लाह आपको दुनिया के खौफ में मुब्तला कर देगा। जिन पर आप हाकमियत रखते हैं उन पर अगर आपने खौफ तारी रखा अपना, तो दुनिया
کا خوف اللہ آپ پر طاری کر دے گا. جب آپ باہر نکلیں گے تو آپ کسی کے خوف میں ہوں گے. تو میں چاہتا ہوں کہ عشرہ مغفرت شروع ہو گیا ہے تو ایک کلام کے چند اشعار پیش کریں اور اللہ سے استغفار کریں اپنے ہر چھوٹے اور بڑے گناہ کو. بے شک. تو معاف کرے گا، تو معاف کرے گا میرے سارے گناہ، تو معاف کرے گا میرے سارے گناہ. میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ. مجھے معلوم ہے مجرم ہوں میں اور تو میرا حکیم، اور تو میرا حکیم. جبھی تو آنکھ میں میری، جبھی تو آج میری آنکھ میں اشکوں کی ہے رمجھم، اشکوں کی ہے رمجھم. کوئی بندہ تیرے در پر جو آنسو رول دیتا ہے، کوئی بندہ تیرے در پر جو آنسو رول دیتا ہے، کوئی بندہ تیرے در پر جو آنسو رول دیتا ہے. میرے مولا در توبہ تو اس پر کھول دیتا ہے. تو ضرور سنے گا میرے دل کی صدا، تو ضرور سنے گا میرے دل کی صدا. میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ. تیرے در پہ میں کیوں نہ سوال کروں، تو رحیم بھی ہے تو کریم بھی ہے، تو رحیم بھی ہے تو کریم بھی ہے. میں تو پست بھی ہوں میں حقیر بھی ہوں، میں تو پست بھی ہوں میں حقیر بھی ہوں. تو بلند بھی ہے تو عظیم بھی ہے، تو بلند بھی ہے تو عظیم بھی ہے، تو بلند بھی ہے تو عظیم بھی ہے. جو میں جھیل چکا وہ بہت ہے سزا، جو میں جھیل چکا وہ بہت ہے سزا. میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ. غم کا مارا ہوں بے سہارا ہوں بھلا یا برا تمہارا ہوں. میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ، میری توبہ میری توبہ میری توبہ توبہ. مجھے کر دے معاف اپنے رسول پاک کے صدقے، رسول پاک کے صدقے. خطائیں بخش دے میری شہ لولاک کے صدقے، شہ لولاک کے صدقے. میرے مالک دہائی ہے تجھے آل پیمبر کی، میرے مالک دہائی ہے تجھے آل پیمبر کی. رہا کر دے غموں سے کربلا کی خاک کے صدقے، کربلا کی خاک کے صدقے، کربلا کی خاک کے صدقے، کربلا کی خاک کے صدقے. تو ضرور سنے گا میرے دل کی صدا، تو معاف. اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن. ناظرین ویلکم بیک فرام دا بریک. سب سے پہلے تو آپ کو بتانا چاہیں گے بسم اللہ ڈیولپرز ریل اسٹیٹ انڈسٹری کا ایک بہت بڑا اور قابل اعتماد نام ہے. بسم اللہ ڈیولپرز نے ہمیشہ جو کہا ہے وہ کر دکھایا ہے. بسم اللہ ڈیولپرز کا ہر پروجیکٹ جو ہے وہ کامیابی کی ایک بہت بڑی مثال ہے. ہم بھی آپ کو ریکمینڈ کریں گے کہ بسم اللہ ڈیولپرز کے جو بھی رہائشی منصوبے ہیں، جدید طرز زندگی کی روشن مثال ہیں، ان میں ضرور انویسٹ کیجیے گا. آگے جا کے بسم اللہ ہاؤسنگ فیز 2 سے ریلیٹڈ آپ کو گائیڈ کریں گے. آج کا ہمارا ٹاپک ہے صلہ رحمی. آئیے
اپنے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ مفتی صاحب، رشتوں کو جوڑنے اور نبھانے کے حوالے سے اسلام نے ہمیں کیا ہدایت کی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں بہن، بات یہ ہے، اسلام کے پیش نظر ایک ٹھوس اخوت والا مضبوط معاشرہ ہے۔ اس ٹھوس اور اخوت والے مضبوط معاشرے کی جو ابتدا ہے، اسلام صلہ رحمی سے کرنا چاہتا ہے۔ اس کا میں لاجیکل تھوڑا سا پیراڈائم بتا دوں تو سمجھنی بہت آسان ہو جائے گی بات۔ فرد کی جب پیدائش ہوتی ہے تو اس کے گرد و پیش میں اس کے ماں باپ ہوتے ہیں، اس کے بہن بھائی ہوتے ہیں۔ یہ وہ رشتے ہیں جس میں اس کے ساتھ ان کی شادی حرام ہوتی ہے، سب سے قریب ترین رشتے۔ اس سے جب وہ آگے بڑھتا ہے تو اس کے کزن، اس کے دیگر رشتہ دار آ جاتے ہیں، پھر اس کے ساتھ اس کے ہمسائے آ جاتے ہیں، پھر اس کے ساتھ اس کے محلہ دار آ جاتے ہیں، محلہ دار سے اٹھتے ہوئے اس کے ضلع والے، پھر پورا ملک، پوری ایک ریاست آ جاتی ہے۔ تو یہ اس طرح معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ چونکہ اسلام کے مطمع نظر یہ ہے ایک مضبوط معاشرہ تشکیل پائے تو اسے وہ مضبوط بنیادوں سے اٹھانا چاہتا ہے۔ مضبوط بنیاد رشتے ہیں۔ اگر بندے کو رشتوں کے ساتھ نبھانا آ جائے کہ جن رشتوں کے ساتھ اس کی تعلق داری ہوتی ہے تو جن کے ساتھ اس کی اجنبیت ہے ان کے ساتھ نبھانا اس کو آ جائے گا۔ اگر جہاں پہلی تعلق ہے، ایک دوسرے کے ساتھ حقوق وابستہ ہیں، وہاں اگر وہ رشتوں کو نبھا نہیں سکتا تو جہاں حقوق وابستہ ہی نہیں ہے وہاں وہ نبھا ہی نہیں سکتا۔ تو اسلام ایک مضبوط معاشرے کی ابتدا صلہ رحمی سے کرتا ہے اور فآتِ ذی القربی حقہ کا حکم دیتا ہے کہ تم اپنے رشتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور مضبوطی سے مضبوط رکھو۔ آپ دیکھیں جب نبی علیہ السلام مدینہ تشریف لائے تو وہاں اخوت مواخات قائم کیا۔ یہ کیا تھا؟ یہ بھی ایک رشتوں کا معاشرے کا جوڑ تھا۔ جب رشتے صلہ رحمی سے اٹھتے ہوئے، کزن سے آگے آتے ہوئے، ہمسائیگی تک آتے ہوئے پورے معاشرے پر محیط ہو جاتے ہیں تو ایک مضبوط معاشرہ تشکیل پاتا ہے جو ناقابل شکست ٹھہرتا ہے، اور پھر وہی ناقابل شکست معاشرہ اللہ کے حکم کو بنی و نوع انسان کے آخری فت تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہی اسلام۔ کیا بات ہے جی علامہ صاحب، ہمارے تعلق پھر کس بنیاد پہ بیسڈ ہونے چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام حمد پاک اللہ کی جو عالمین کا رب ہے، لاکھوں درود و سلام سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کے اہل طاہر پر۔ رشتوں کی خوبصورت ترین اساس جو ہے وہ احساس ہے۔ رشتہ ہو مگر اس میں احساس نہ ہو تو وہ ایسے ہے جیسے جسم میں اس میں روح نہیں، یعنی جسم میں جب تک روح نہ ہو وہ مکمل نہیں ہوتا۔ اسی طرح رشتوں میں جب تک احساس نہیں ہے، باپ کو بیٹے کا، بہن کو بھائی کا، وغیرہ وغیرہ، جب تک رشتوں کا احساس۔ رشتے کتنے اہم ہیں، جس طرح مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت پوائنٹ اٹھایا۔ رشتے اتنے اہم ہیں کہ میرے رسول اللہ کو، میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس سے کچھ بھی نہیں مانگنا پڑا نا، اللہ نے کہ قرآن میں اس نبی نے فرمایا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، میرے حبیب ان سے کہہ دو میں کچھ نہیں چاہتا سوائے اس کے کہ میری اہل بیت سے مودت کرو۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں جب یہ رشتے چادر میں آتے ہیں تو میرے رسول فرماتے ہیں حولا اہل البیت، اے میرے اللہ یہ میری اہل بیت ہے، یہ میرے رشتہ دار۔ یعنی میرے نبی نے بھی رشتوں کی قرابت مانگی۔ رشتوں سے محبت کرنا، رشتوں کی قرابت، یہ اسلام کا اہم ترین نقطہ ہے۔ اور ایک بات بڑی اہم آج کے عنوان میں کرنا چاہتا ہوں اپنے وقت کے اندر، وہ یہ ہے کہ تعریف کیا ہے۔ مسلمان اسے کہتے ہیں جو اسلام کے اندر ہو، مسلمان اسے کہتے ہیں جو اسلام کے اندر ہو، اور مومن اسے کہتے ہیں جس کے اندر اسلام ہو۔ جب اندر اسلام آ جاتا ہے تو رشتوں کا احساس بھی جاگتا ہے۔ اور پریکٹیکل پہ ہم چلے جاتے ہیں۔ میں اپنے معزز سننے والوں سے یہی کہوں گا، رشتے بنانا کمال نہیں، رشتے نبھانا کمال۔ احساس کیجئے یہ رشتے کسی بازار میں نہیں ملتے، یہ رشتے بڑے اہم ہوتے ہیں۔ دیکھیں کیا بات ہے یہاں پہ ایک بات فرحان بھائی آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ آج کل، علی بھائی میں چاہوں گی آپ اس کو ذرا اس پہ تھوڑا سا ہمیں بتائیں۔ آپ نے نوٹس کیا کہ بڑے گھروں میں، بہت سے گھروں میں جب لڑکے کی شادی ہو جاتی ہے تو بیوی کمپلین کرتی ہے کہ ہر وقت اپنے ماں باپ کے پیچھے لگا رہتا ہے، بچوں کے دودھ تک کی اس کو فکر نہیں ہوتی۔ دوسری جگہ پہ یہ دیکھتے ہیں کہ ماں باپ کمپلین کرتے ہیں کہ جب سے بچے کی شادی ہوئی ہے بس بیوی اور بچوں کے پیچھے لگا رہتا ہے۔ اب دیکھیں دونوں کی ڈیزائر ہے کہ وہ ایک انسان جو ہے وہ ان کو بھی کور کرے اور ان کو بھی کور کرے۔ ان کو خیال کرنا چاہیے کہ وہ ایک ہی انسان ہے جس کا ہر کوئی ایک طرف سے قیمہ نکالنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، تو کیا کیا جائے؟ جی یہ بڑا اچھا آپ نے فرمایا، بالکل ایسا ہوتا ہے۔ اصل میں اسلام توازن کا دین ہے، اور ہر بندہ اپنے اس توازن کو اگر برقرار رکھے تو مسئلے کم ہوں۔
بیوی کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ وہ جو بوڑھی بیٹھی ہے اس نے اس کو اتنے سے اتنا کیا ہے، اور اس بوڑھی عورت کو، ماں کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ یہ اسی کے آسرے پہ اپنا پورا خاندان چھوڑ کے آئی ہے، اور جو بندہ درمیان میں اس کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ وہ میری ماں ہے اور یہ میری بیوی ہے۔ اور لیکن ڈویژن کیا ہونی چاہیے، یہی تو سمجھ نہیں آتی نا۔ دیکھیے یہ ہونی چاہیے کہ ماں باپ کا اس وقت تھوڑا وقت دینا اور ان کی ضروریات پوری کرنا، ادب اور احترام ان کا وہ رہ جاتا ہے معاملہ، باقی معاملات بیوی کے ساتھ چلتے ہیں۔ دیکھیں ہمیں بہترین مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پاک میں ملتی ہے۔ اچھا، رشتوں کو صرف ہم تو اب اس دنیا میں نبھانے کی بات کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں یہ تعلیم دی کہ بہترین مومن وہ ہے جو جانے کے بعد بھی رشتے نبھاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ نے فرمایا، حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ جب کہتی ہیں کہ ہمارے گھر کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ بکری ذبح ہو اور بکری کی ایک ران کسی ایک بوڑھی خاتون کی طرف نہ بھیجی جا رہی ہو، اور جب کوئی خادم یا خادمہ پوچھتی کہ یا رسول اللہ یہ کس کے لیے، تو فرماتے یہ خدیجہ کی فلاں سہیلی کی طرف بھیج رہا ہوں، جب وہ زندہ تھی تو وہ ہماری طرف آیا کرتی تھی۔ کیا کہنا؟ حضرت خدیجہ کی بہن ایک دفعہ آئیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا، تو روایات میں ابن ہشام نے لکھا کہ ان کے لفظ آپس میں ملتے تھے، بولنے کا انداز بہنوں کا بھائیوں کا ملتا بعض اوقات، تو لفظ اور آواز کی وہ فریکوینسی ملتی تھی، تو حضور ایک دم اٹھ کے بیٹھ گئے کہ خدیجہ کی آواز ہے، تو حضرت عائشہ نے بتایا نہیں یا رسول اللہ خدیجہ کی بہن آئی ہیں، تو اب خدیجہ تو نہیں ہے، تو اللہ کے پاس چلی گئی ہیں۔ پھر اسی طرح حضرت شیمہ جو تھیں، جو حضور کی رضائی بہن تھی، بنو حوازن تھے، حضرت حلیمہ کے ساتھ جو حضرت حلیمہ کے ساتھ، پھر حضرت شیمہ جنہوں نے حضرت حلیمہ کا دودھ پیا تھا، حضور نے دودھ، رضائی بہن تھی، وہ آئیں، حضور نے اپنی چادر بچھائی، ان کو چادر پہ بٹھایا، پھر ایک روایت میں حضور کے رضائی والد آئے، رضائی بھائی آئے، دائیں بائیں سارا۔ اس لیے یہ اتنا ضروری ہے، آخری جملہ کہ صحیح مسلم کتاب الزکوٰۃ میں رسول اللہ نے فرمایا، ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ بس مجھے جمع 2 4 کی طرح بتا دیں، میں جنت کیسے حاصل کروں۔ حضور نے ارکان اسلام بتا دیے اور آخر میں فرمایا رشتوں کو جوڑو، اور وہ چلا گیا۔ حضور نے فرمایا اگر یہ صحیح نیت لے کے جا رہا ہے کہ ان پر عمل کرے گا تو یہ جنتی ہے۔ سبحان اللہ۔ مفتی صاحب یہ بتائیے کہ پھر وہ کیا معاملات ہیں، وہ کیا عوامل ہیں جن کی وجہ سے رشتوں میں درار آ جاتا ہے؟ بھائی بہن سے 10 20 سال نہیں بات کرتا۔ وہی بات جو علامہ صاحب نے فرمائی تھی، میں اسی کو آگے بڑھاؤں گا۔ دراصل ہم ذاتیات کا شکار ہو کے احساس فراموش ہو جاتے ہیں، رشتوں میں حساسیت ختم ہو جاتی ہے، اور رشتوں میں حساسیت ختم ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ میں اپنی ذات کے دائرے میں بند ہو جاتا ہوں، مجھے اپنے ذات کے دائرے سے باہر نکلنا ہے۔ اگر رشتوں کو نبھانا ہے تو مجھے اپنے ذات کے دائرے سے نکل کے عدل سے آگے بڑھ کے احسان کرنا ہوگا۔ عدل کیا ہے؟ فیتہ لے کے کھڑے ہو جانا، یہ میری سرحد ہے، یہ آپ کی سرحد ہے۔ احسان کیا ہے؟ اپنے حقوق کو دبا کے اگلے کے حقوق کو ادا کرنا۔ جب تک ہم احسان کی پوزیشن پہ نہیں آئیں گے اس وقت تک نباہ مشکل ہو جاتا ہے۔ جی اچھا صاحب، یہ صلہ رحمی کا جو تعلق ہے یہ انسانی نفسیات سے کتنا گہرا تعلق ہے اس کا؟ کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں، جیسے کہ ابھی ہماری بہن نے بتایا کہ ہم لوگ باہر تو بڑے وسعت کے ساتھ لنگر بھی تقسیم کر رہے ہیں، لوگوں کو دکھا بھی رہے ہیں، اور گھر میں جو ہے بھائی بھوکا بیٹھا ہوا ہے، گھر میں رشتہ دار جو ہیں وہ قریبی رشتہ دار جو ہیں وہ بھوکے بیٹھے ہیں۔ یہ بھی نفسیاتی معاملات میں سے آتا ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر سبقت لے جانا، دوسروں کو بتانا کہ میں کتنا اچھا۔ جیسا آپ کے سوال میں جواب ہے، اللہ نے تو دکھاوے کی کوئی بھی عبادت قبول نہیں کی، چاہے وہ نماز جیسی عظیم عبادت ہے، جہاں دکھاوا ہے نا، اللہ فرماتا ہے منہ پہ دے مارو، چاہے وہ سخا ہے، خیرات ہے، صدقہ ہے، وغیرہ وغیرہ کچھ بھی ہے۔ انسانی نفسیات تو بہت کچھ کہتی ہے، لیکن بات وہی مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت کہی ہے کہ جب ہم حقوق پر احسان کو اور احسان پر جو ہے وہ اس چیز کو غالب کریں گے نا کہ جہاں پر ساری انائیں ختم ہو جائیں گی تو وہ آپ کے ڈس ایڈوانٹیج میں نہیں ایڈوانٹیج میں جائیں گے۔ اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پہ غور فرمائیں تو میرے نبی کے دین میں تو جانور پہ بھی ظلم نہیں ہے جناب، انسان تو انسان ہے اور مسلمان تو مسلمان ہے، ایک جانور پر بھی میرے نبی اکرم کریم صلی اللہ علیہ، آپ کے تاریخ ملتی، ایک خچر تھا ناؤر جس کا نام تھا، جب اس نے سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے ظاہری پردہ فرما گئے، ہمارا تو یہ عقیدہ ہی نہیں ہے کہ حضور مر گئے، دنیا سے ظاہری پردہ فرمایا، آپ نے اللہ سے وصل ختم کیا، تو اس نے اپنے آپ کو گرا دیا کنویں میں۔ کتنا اس جانور کو پیار ہوگا میرے رسول اللہ سے، اس کا مطلب ہے رسول اللہ کی محبت جو ہے وہ جانور میں بھی ہو جاتی ہے اگر ظرف اچھا ہو۔ ایک بات دوسری بات، وہ اونٹنی، کسوہ نامی اونٹنی، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مدینہ میں سرکار تشریف لائے تو ہر بندے کی خواہش تھی کہ وہ ہمارے مہمان بنے، تو سرکار نے فرمایا جہاں میری اونٹنی بیٹھ گئی
मैं उसी का मेहमान बनूंगा। भाई वाह। तो वो ऊँटनी हजरत अयूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर पे बैठे। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू। नाज़रीन आते हैं मुख्तसर से वक्फे के बाद, यही गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। देखते रहिए नूर रमज़ान। अल्लाह तेरा है एहसान, रोज़ नमाजें और कुरान है ये सब रूहे ईमान। नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान, नूरे रमज़ान। रमजान बरकतों का महीना, मोहब्बत भी ज्यादा। अल्लाह तेरा है एहसान, रोज़ नमाज़ें। नाजरीन वेलकम बैक। आप देख रहे हैं नूरे रमज़ान। फरहान अली वारिस और जुगन काजिम आपके सामने हाजिर है। वैसे फरहान भाई, मैं आपका नाम बदलती चली जाती हूँ, इस ट्रांसमिशन के एंड में व्यूअर्स ने कंफ्यूज हो जाना कि असल में नाम क्या है। हमें आपको वही बुलाना चाहिए जिस नाम से आपकी ब्रांड्स भी इंशाल्लाह आगे आ रही हैं, FAW। हमें आपको फॉ भाई बुलाना चाहिए। वो आप तब बुलाएं जब ब्रेक का टाइम कम हो ना, जब टाइम शॉर्ट हो, तब आप मुझे फॉ बुला लिया। लेकिन फर्स्ट सैयद फरहान अली फॉ भाई और JK बहन आपके सामने हाजिर। अच्छा चले, मजाक तो अपनी जगह। जी भैया, क्या सवाल? हाँ, अब सवाल की तरफ चलते हैं, क्योंकि नाज़रीन हमारा टॉपिक है सिला रहमी। डॉक्टर खलीकुर रहमान साहब से सवाल ये कि बुग़्ज़, अनाद, हसद और सिला रहमी के दाखिली मुहर्रकात क्या हैं? क्या बात? फिर बताइएगा। दाखिली मुहर्रकात, बुग़्ज़, अनाद, हसद, सिला रहमी, इनके दाखिली मुहर्रकात। बहुत अच्छा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जिक्र किया बुग़्ज़ को, इनात को और हसद को, और साथ ही सिला रहमी। देखिए ना, ये दो मुतसादिम क़ुव्वतें हो गई ना। जी जी, दो मुतसादिम किस्म की सिफ़ात आ गई। अब जिसके अंदर बुग़्ज़ पैदा होगा, उसके अंदर सिला रहमी कैसे पैदा हो सकती है? सही बात। बुग़्ज़ क्या? कीना। सही बात। इनात दुश्मनी। हसद किसी की सतह से, स्टेटस से जलना। अल्लाह ताला ने किसी को दीनी वक़ार दिया या दुनियावी वक़ार दिया है, तो दरअसल सिला रहमी की रुकावटें हैं। असल में सिला रहमी की रुकावटों के तौर पर ये चीज़ें सामने आती हैं। बाई हसद से शिकार हो जाता है, बिल्कुल, और सिला रहमी तोड़ बैठता है। इसकी मिसाल हाबील और काबिल की आप देख लें। जी बिल्कुल। कुरान ने तो नाम नहीं बताया, मुफस्सिरीन जो इसराइलियात को सामने रख के नाम सामने लाते हैं, कातिल का नाम काबिल है, मकतूल का नाम हाबील है। लेकिन अब हाबील और काबिल के दरमियान जो सिला रहमी ख़त्म करने वाली चीज़ आई, वो दरअसल हसद आई। हसद ने सिला रहमी को उड़ा के रख दिया। असल बात ये होती है, कुछ सल्बी चीज़ें होती हैं और कुछ सबूती चीज़ें होती हैं। जो इसबाती चीज़ें होती हैं, पॉजिटिव, उनको संभालने के लिए सल्बी चीज़ों को, रुकावटों को साइड पे रखना पड़ता है। अब भाई हाबील और काबिल भी थे, भाई यूसुफ और बिरादरान यूसुफ भी थे। हाबील और काबिल में तो तौबा नहीं हुई। काबिल चला गया, हाबील बच गया, और जो भी कत्ल करता है उसका कुछ ना कुछ बार काबिल पर ज़रूर पड़ता है। जबकि बिरादरान यूसुफ ने तौबा कर ली। और तीसरी तरफ दो और भाई हैं, हारून और मूसा अलैहिस्सलाम। और मूसा अलैहिस्सलाम के इखलास का ये आलम था कि सिफारिश करवा के भाई को नबूवत दिलवा दी, और उनकी इत्तिबा का ये आलम था कि मूसा अलैहिस्सलाम ने दाढ़ी पकड़ के उनकी खींची, डांट के रख दिया उनको। ला ताखुद बिलिहयती वला बिरअसी, मेरे सर और मेरी दाढ़ी को न पकड़ मेरे भाई, मेरी गलती कुछ भी नहीं है। वो एक पूरा वाक़या है जी। तो बात ये देखें कि यहाँ हसद नहीं आया, बुग़्ज़ नहीं आया, इनाद नहीं आया, तो सिला रहमी कायम रही। लेकिन सिला रहमी को उड़ाने वाली चीज़ हसद, बुग़्ज़, मुफ्त में किसी के साथ दुश्मनी रखना। अच्छा, लेकिन अगर दुश्मनी को खत्म करना हो अली भाई, जैसे कि अगर हम खून के भाई बहन होते, तो भैया मैंने आपके साथ झगड़ा किया और हमारी लड़ाई हो गई, ठीक है, झगड़ा मैंने किया, मैंने बात करनी छोड़ी, आपने भी छोड़ दी। करते ना। अब मैं आपको मनाने की कोशिश कर रही हूँ। ये भी बड़ी दफा होता है कि आप मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं, माफी मांग रहे होते हैं, घर पहुंच जाते हैं, पैर पकड़ लेते हैं, लेकिन फिर दूसरा आपको माफ नहीं करता। यहाँ पे कौन एट फॉल्ट है और सजा मिलेगी नहीं?
ये इसमें क्या, इसमें कर, ये बड़ी दफा होता है कि मामला आप हल करना चाह रहे हैं और अब दूसरा बंदा कह रहे हैं नहीं मैंने हल करना, जाओ आप। ये बेहतरीन बात है। इससे पहले एक और बात ये है कि देखिए हर बंदा उस तरह का गैर दानिशमंद या खौफ खुदा से आरी नहीं होता कि वो छोटे छोटे मसाइल पे मामलात तर्क कर दे। हमने एक बात समझने की ज़रूरत है, बाज़ औक़ात फैमिलीज़ में कुछ ऐसे लोग होते हैं शैतान तबा के, वो इतना मामला ख़राब करते हैं, इतने एक्सट्रीम पे ले जाते हैं कि बंदा फिर खुद, वो हदीस भी सामने आती है कि अपने आप की जान को बचाओ और दूसरे के शर से तो खुद को बचाओ यार पहले। तो आपने ये भी देखना है कि मामला कहाँ पे जाके टूटा है। सिर्फ आपने सिला रहमी को वन साइडेड नहीं देखना। हजूर ने फरमाया कि अगर वो रिश्ता तोड़े तो फिर भी जोड़, तोड़े तो फिर भी जोड़। लेकिन अगर इस बात को हम यूं करें, बिलफर्ज, थोड़ी सख्त बात है मैं कर देता हूँ, कि अगर आपको जान का ही खतरा है, माल का ही खतरा है, औलाद का ही खतरा है, और आप फिर क्या सिला रहमी करेंगे, फिर आप दूसरी तरफ डाइवर्ट हो जाएंगे। सबसे पहले आप अपना प्रोटेक्शन करेंगे। हाँ, अब यहाँ पर मैं आपको शरीयत का हुक्म बताता हूँ। शरीयत का हुक्म यह है कि उधर से अगर शर आता है, फितना आता है, इल्ज़ाम आता है, इफ्तरा आता है, आता रहे, आपकी तरफ से कुछ ऐसा उधर ना चाहे, तो अल्लाह बेहतर करेगा। वक्त के साथ साथ अगर अल्लाह चाहेगा तो दिल नरम करेगा और आप फिर ताल्लुकात में जुड़ जाएंगे। अलामा साहब, सॉरी भैया, एक चीज़ इन्हीं की बात से, इन्होंने जब पैसे की बात की, भैया देखिए सिला रहमी में हर इंसान को उसका हक मिलना भी तो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। बहुत अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है दैट पाकिस्तान उन ममालिक में टॉप पे आता है जो बहनों का हक या तो खा जाते हैं या उनको देते ही नहीं, कहते जाओ तुम्हारा तो कुछ बनता ही नहीं, जहेज दे दिया, खत्म हो गया, नहीं जहेज दे दिया, खत्म हो गई बात। तो जो जायदाद में हक है उसको भी ना देना सिला रहमी के खिलाफ नहीं जाता, और इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बेशक बड़ा अहम सवाल है आपका, और जहाँ मुफ्ती साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, कि जहाँ हसद पैदा हो जाता है, कीना पैदा हो जाता है, अना पैदा हो जाती है, और इन तीनों चीज़ों से बढ़ के लालच, जब लालच हमारे खून में सरैयत कर जाता है, उसका कोई रिश्ता नहीं रहता, कोई मजहब नहीं रहता, वो किसी शरीयत के ताबे नहीं होता। हुकूक तलफी पर कुरान मजीद की मुतअद्दिद आयात हैं। उलमा तशरीफ फरमाए कि अल्लाह ने कितने सख्त अंदाज में हुकूक तलफी करने वालों को खिताब किया है। अब जहाँ मुफ्ती साहब ने एक बड़ी बात की, उससे थोड़ा सा आगे, कि हसद और लालच अगर भाई के दरमियान भी पैदा हो जाए तो फिर काबिल और हाबिल, फिर बिरादरान यूसुफ। लेकिन जब हम दो भाई और देखते हैं तारीख में, तो यकीन करें सर फखर से बुलंद हो जाता है। एक भाई अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है जो रसूलुल्लाह के बिस्तर पे सोते हैं, और अल्लाह को फरमाना पड़ता है, जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम आकर खुशखबरी देते हैं कि या अली, अल्लाह ने मुबारक भेजी है कि भाई हो तो ऐसा हो। और फिर करबला में एक भाई है हजरत अब्बास अलमदार, जिन्होंने अपनी जिंदगी सब कुछ कुर्बान कर दिया अपने भाई की इताअत। अब मैं आपके सवाल की तरफ आ, बहन इस्लाम में इतना बड़ा रिश्ता है मेरी बहना, इतना बड़ा रिश्ता है, इतना बड़ा रिश्ता है कि शायद सारे रिश्ते इसके सामने मान पड़ जाए। ये बहनें होती है, अगर भाई गरीब भी हो तो ईदी में उसे नहीं कहती कि आप मुझे ईद दो दे, छुपा के कहती है। अगर भाई 5 रुपए दे दे तो वही बहन अपने बच्चों को कहती है आज तुम्हारा मामू 5000 दे के गया। यानी ये बहन है। जब शादी होती है वहां बहन की जरूरत है, वो आपके गीत गाती है, वो आपके घोड़े की बात पकड़, जब दुनिया से कोई चला जाता है जनाजे बहन सजाते। खुदारा हाथ बांध के कह रहा हूं, ये रिश्ते बाजारों में नहीं मिलते, सिला रहमी कीजिए। आप चाहे खरबोपति हैं, अगर आपकी बहन किसी के यहाँ बर्तन धो रही है तो आपके लिए शर्म की बात अहम बात है। लेकिन वो सवाल मैं बता दूं कि कभी भी विरासत का हक कभी माफ़ नहीं होता, न कब्र में माफ़ होगा, न जहेज से माफ़ होता है, न तोहफे तहाइफ से होता है, वो बाहर सूरत देना पड़ता है, ये फ़र्ज़ है। बेशक बेशक, बहुत खूबसूरत बात कि विरासत का हक हर हाल में देना है और इसका कोई किसी भी किस्म की माफ़ी नहीं है। बिल्कुल। आते हैं मुख्तसर से वक्फे के बाद, देखते रहिए नूर रमज़ान। अल्लाह तेरा है एहसान, रोज़ नमाजें और कुरान है ये सब रूहे ईमान, नूरे रमज़ान।